قرآن مجید بما ترجمہ لازمی مضمون کے طور پر تمام سرکاری نجی سکولوں میں پڑھایا جائے گا. قرآن مجید بما ترجمہ کا سالانہ امتحان مین 100 نمبر کا پیپر بھی لیا جائے گا. سکولوں میں قرآن مجید بما ترجمہ مضمون کا الگ سے ٹائم ٹیبل مرتب کیا جائے گا. قرآن مجید بما ترجمہ کا سال کے آخر میں باقاعدہ 100 نمبر کا پیپر لیا جائے گا. سکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے تمام ڈویژنل ڈائریکٹر کو ہدایت جاری کر دی. ڈویژنل ڈائریکٹر سکولوں کا خود دورہ کریں گے. دورے کے بعد رپورٹ محکمہ تعلیم کو ارسال کی جائے گی. ڈائریکٹر پبلک انسٹرکشن ایلیمنٹری رانا عبدالقیوم کا کہنا ہے کہ احکامات کے مطابق قرآن مجید بما ترجمہ کا پیریڈ نہ پڑھانے والے اسکول سربراہان کے خلاف کارروائی کی جائے گی.